इस तरह हम दुश्मन को मेरे ख्याल में फना करके रख देंगे। खरीम बिन उमर को कहते कहते रुक जाना पड़ा, इसलिए कि बिनाना बिन हंजला बोल पड़ा, मेरे भाई तुम्हारी ये तजवीज़ दिल को लगती है, बहुत अच्छी है, फिर इसमें एक कबाहत है, इसे रफा कर दिया जाए या इस सिलसिले में मुझे मुतमईन कर दिया जाए तो फिर हम अपने काम की इब्तदा करें। खरीम बिन उमर ने जब सवालिया अंदाज में बिनाना बिन हंजला की तरफ देखा तो बिनाना बिन हंजला फिर बोल पड़ा, मेरे भाई कबाहत यह है कि जब मैं मशरक़ी हिस्से पर और आप मगरबी हिस्से पर हमलावर होंगे तो मेरा ख्याल है पहले तो दुश्मन हमसे टकराएगा, कोशिश करेगा कि हम पसपा हों। अगर वो हमें पसपा ना कर सका तो फिर लाजमी अमर है भागने की कोशिश करेगा। समुंदर के किनारे उनकी कश्तियां खड़ी होंगी और वो कश्तियों में बैठकर भाग जाने में कामयाब हो जाएंगे। इस तरह सोमल राय की कुव्वत मुकम्मल तौर पर तबाह व बर्बाद नहीं हो सकेगी। अगर वो अपने मुसल्ला जवानों के साथ भाग गया तो याद रखना उसकी हालत जख्मी सांप की सी होगी, किसी भी वक्त हमें डसने की कोशिश करेगा। जब तक बिनाना बिन हंजला बोलता रहा, खरीम बिन उमर मुस्कुराता रहा। जब वो खामोश हुआ तो उसने अपनी गुफ्तगू का आगाज किया, बिनाना तुम्हारा कहना दुरुस्त है, पर देखो मैंने अभी अपनी गुफ्तगू को अंजाम नहीं दिया था कि तुम बीच में बोल पड़े हो। पहले गौर से सुनो मैं कहना क्या चाहता हूँ। तुम मशरक़ी हिस्से के मशरक़ की तरफ जाना, अपने लश्कर को बिल्कुल समंदर के किनारे ले जाना और बस्तियों और समंदर के किनारे कश्तियों के दरमियान जो फासला होगा उसे इस्तेमाल करते हुए दुश्मन पर हमलावर होना। इस तरह मेरे ख्याल में किसी को समंदर के रास्ते भाग जाने का मौका नहीं मिलेगा। मैं भी मगरबी हिस्से पर हमलावर होने के लिए ऐसा ही तरीका इस्तेमाल करूंगा। मेरे ख्याल में अगर हम ऐसा कर गुजरें तो याद रखना सोमल राय का कोई आदमी समंदर की तरफ तो भागने नहीं पाएगा। खुश्की की तरफ जान बचाकर भाग जाने में कामयाब हो जाए तो वो हमारे अपने लिए ज्यादा नुकसान का बायस नहीं बन सकता। खरीम बिन उमर की इस गुफ्तगू से शायद बिनाना बिन हंजला पुरसुकून और मुतमईन हो गया था। कुछ देर तक वो मुस्कुराता रहा, फिर बोल उठा, अब मुझे कुछ नहीं कहना, आपने जो तरीक़ेकार वज़ा किया है इस पर पूरी तरह अमल किया जाएगा। मुझे उम्मीद है दुश्मन को हम ठिकाने लगाने में कामयाब हो जाएंगे। इसके साथ ही खरीम बिन उमर अपनी जगह पर उठ खड़ा हुआ। फिर तयशुदा लाहे अमल के मुताबिक बिनाना बिन हंजला सोमल राय की बस्तियों के मशरक़ी हिस्से की तरफ चला गया था। अपने हिस्से के लश्कर के साथ खरीम बिन उमर मगरबी हिस्से की तरफ जा रहा था। मशरक़ी हिस्से की तरफ जाने और अपने लश्कर को दुरुस्त करने के बाद बिनाना बिन हंजला ने जलते हुए परों का एक तीर फजा में चला दिया। इस तीर का फजा के अंदर बुलंद होना था कि खरीम बिन उमर मगरबी हिस्से पर मकहूर और मजबूर कर देने वाले आतिश नवा हौसलों और हर रफाहो आराम को तलपट कर देने वाली खराबी और खारी की तरह सोमल राय की बस्तियों के मगरबी हिस्से पर हमला आवर हो गया था। ऐन उस वक्त बिनाना बिन हंजला भी जिस्मों को झुलसा देने वाली आग की तरह मशरक़ी हिस्से पर टूट पड़ा था। रात के वक्त इन दोनों हमलों के बायस ख्वाहिशों और आरजुओं के तख्त पर बेचारगियां और कसम पुरसियां रक्स करने लगी थीं। इन हमलों के बायस ऐसा लगा था जैसे कब्रिस्तानों की खामोशियों में अचानक अनगिनत सांप पुकार उठे हों। रात की गहरी तारीकी में कुछ देर तक बहरी कज़ाकों के साथ खरीम बिन उमर और बिनाना बिन हंजला की हौलनाक जंग होती रही। बहरी कज़ाक मुतमईन थे, गहरी नींद सोए हुए थे। जब तक वो उठकर खरीम बिन उमर और बिनाना बिन हंजला का मुकाबला करते उस वक्त तक उनकी खासी बड़ी तादाद को उन्होंने तहे तेग करके रख दिया था। जो संभले उनके साथ थोड़ी देर तक घुमसान की जंग हुई। फिर खरीम बिन उमर और बिनाना बिन हंजला ने सुबह का सूरज तुलू होने तक उनका भी मुकम्मल तौर पर सफाया कर दिया था। जब सूरज मशरिक से तुलू हुआ और उसने धरती और समंदर से ताक झांक शुरू की, उस वक्त तक अपने सामने खरीम बिन उमर और बिनाना बिन हंजला मैदान को साफ कर चुके थे। दुश्मन का सफाया करने के बाद खरीम बिन उमर ने तेज रफ्तार कासिद बिनाना बिन हंजला की तरफ भिजवाया और उसे ये कहलवा भेजा कि वो बस्ती की हर चीज को समेटकर बस्ती वालों के बारबरदारी के जानवरों पर लाद कर इसके पास पहुंच जाए। खुद खरीम बिन उमर मगरबी हिस्से की बस्ती की हर चीज को समेटने लगा और सारा सामान उन्हीं के बारबरदारी के जानवरों पर लादने लगा। जिस वक्त बिनाना बिन हंजला खरीम बिन उमर के पास पहुंचा, उस वक्त खरीम बिन उमर और सांकरा सुंदरदास उसके इंतजार में खड़े थे। उसके पास उसके लश्करी भी बिल्कुल तैयारी की हालत में थे। बिनाना बिन हंजला आगे आगे था, उसके साथ गुदेरी और वांगा थे। सब आकर खरीम बिन उमर के करीब घोड़ों से उतरे। खरीम बिन उमर को उन्होंने फतह की मुबारकबाद दी। इस मौके पर बिनाना बिन हंजला ने खरीम बिन उमर को मुखातिब किया, मेरे भाई सोमल राय का कुछ पता चला? क्या वो जिंदा गिरफ्तार नहीं हो सका? इस पर खरीम बिन उमर ने उसे मुखातिब करके कहना शुरू किया, सोमल राय को हम जिंदा गिरफ्तार नहीं कर सके। बहरहाल उसे जिंदा गिरफ्तार करने में हमारा कोई ज्यादा फायदा भी नहीं था। वो जंग के दौरान मारा जा चुका है।
वांगा के जो आदमी मेरे साथ काम कर रहे थे उसकी लाश वो पहचान चुके हैं। अब मैं मुतमईन हूँ, सोमल राय और इसकी बस्तियों का मुकम्मल तौर पर खात्मा कर दिया गया है। 3 कुव्वतों में से एक का तो हम खात्मा कर चुके हैं, अब बाकी 2 कुव्वतें रहती हैं। सुनो बिनाना, तुम्हारी यहाँ आमद से पहले कुछ ऐसे लोग हमारे हाथों गिरफ्तार हुए हैं जो सोमल राय के साथ कनूज की तरफ गए थे। उनमें से मैंने बड़ी कीमती मालूमात हासिल की हैं। उनका कहना है कि दुश्मन 3 तरह हम पर हमला आवर होने की कोशिश कर रहा था। इस सिमत से सोमल राय ने नैरून पर हमला आवर होना था। जयसेना और उसका छोटा भाई गोपी जतौर से निकल चुके हैं और वो अपने एक लश्कर के साथ जो उन्हें कनौज के राजा ने मुहैया किया है, बरहमनाबाद के नवाह में पड़ाव किए हुए है, जबकि एक तीसरा लश्कर जो कनौज के राजा की सरकर्दगी में होगा अलूर पर हमला आवर होने की कोशिश करेगा। तुम्हारी आमद से पहले मैंने तेज रफ्तार कासिद मोहम्मद बिन कासिम की तरफ रवाना कर दिए हैं। उसे पूरी सूरत हाल से आगाह कर दिया है और जो लाहे अमल अब मैं तुमसे तय करने लगा हूँ इससे भी मैंने उन्हें बाखबर कर दिया है। बनाना बिन हंजला, हमारे इन हमलों के दौरान कई लोग भागकर कनौज या जतौर की तरफ गए होंगे। ये भी हो सकता है कि जयसेना, गोपी या कनौज के राजा हरचंदर के जासूस भी हमारे इर्द गिर्द मंडला रहे हों। बहरहाल किसी न किसी तरह जयसेना, गोपी और कनौज के राजा हरचंदर को खबर हो जाएगी कि सोमल राय और उसकी बस्तियों को हमने तबाह बर्बाद कर दिया है, लिहाजा वो मोहतात हो जाएंगे, लेकिन हम उन्हें ज्यादा मोहतात भी नहीं होने देंगे। मैं एक मजीद फायदा उठाना चाहता हूँ। अभी थोड़ी देर बाद यहाँ से कूच होऊंगा। दिन का पूरा हिस्सा मैं तुम्हारे साथ सफर करूंगा। जब रात होगी मैं तुमसे अलहदा हो जाऊंगा। सांकरा, सुंदरदास भी तुम्हारे साथ रहेंगे। तुम नैरून का रुख करना। जिस कदर सामान तुम्हारे पास है इसे तुम सुंदरदास के हवाले करना या अपने मुसल्ला दस्तों के हमरा अलूर की तरफ रवाना कर देना। इस सामान के साथ सांकरा और गुदेरी भी लश्कर की दूसरी औरतों के साथ रवाना हो जाएंगी। तुमसे अलहदा होने के बाद रात की गहरी तारीकी में मैं बरहमनाबाद का रुख करूंगा। ऐसा मैं इसलिए कर रहा हूँ कि मैं और तुम दोनों रात गए तक इकट्ठे सफर करेंगे तो जासूस यही खबर देंगे कि सोमल राय का खात्मा करने के बाद मैं और तुम नैरून की तरफ चले गए हैं। रात की तारीकी में मैं तुमसे अलहदा होने के बाद बरहमनाबाद का रुख करते हुए एक नए मार्के की इब्तदा करूंगा। अपने आगे आगे मैं अपने मुखबिर फैला दूंगा जो मुझे जयसेना और गोपी के महल्ले वकू से आगाह करेंगे और मैं उनकी पुश्त की तरफ जाकर घात में बैठ जाऊंगा। तुम ऐसा करना कि सारा सामान नैरून में सुंदरदास के हवाले करने के बाद अपने लश्कर के साथ निकलना और सीधा बरहमनाबाद से होते हुए जयसेना और गोपी के लश्कर का रुख करना और वहां पहुंचते ही उन पर हमला आवर हो जाना। अपने लश्कर की सफों को पहले ही दुरुस्त करके रखना। जाहिर है तुम्हारे लश्कर की कम तादाद को देखते हुए जयसेना और गोपी तुम्हारे साथ टकराने की कोशिश करेंगे। इस टकराव के साथ पुश्त की जानिब से मैं भी हमला आवर हो जाऊंगा। फिर जो उनका अंजाम होगा वो काबिल दीद होगा। ये तो एक सूरत हाल है। अगर मेरे जाने तक सोमल राय की तबाही और बर्बादी का सुनकर जयसेना और गोपी वापस जतौर की तरफ चले गए हों तो मैं खुद नैरून का रुख करूंगा। वहां से तुम्हें साथ लूंगा, फिर इकट्ठे अलूर का रुख करेंगे। इस सिलसिले में तुम्हें कोई शक्को शुबा हो तो कहो। इस पर बनाना बिन हंजला ने नफी में सर हिला दिया। तब खरीम बिन उमर ने वहां से कूच करने का हुक्म दे दिया। शाम गए तक दोनों इकट्ठे सफर करते रहे थे। इसके बाद खरीम बिन उमर अपने लश्कर के साथ अलहदा होकर रात की तारीकी में बड़ी तेजी से बरहमनाबाद का रुख कर रहा था। उधर जयसेना और गोपी के जासूसों के अलावा खरीम बिन उमर बनाना बिन हंजला के हाथों बच जाने वाले बहरी कज़ाकों ने भी आकर जयसेना और गोपी को इत्तला कर दी थी कि समंदर के किनारे सोमल राय की ताकत को मुसलमानों के सालार खरीम बिन उमर और बनाना बिन हंजला ने कुचल कर रख दिया है। ये खबर जयसेना और गोपी दोनों भाइयों के लिए बड़ी हौसला शिकन थी। ताहम जिस जगह उन्होंने पड़ाव किया हुआ था वो वहीं रहे और तेज रफ्तार कासिद राजा हरचंदर की तरफ भिजवाए। उसे सूरत हाल से आगाह किया और मशवरा तलब किया कि अब इन दोनों भाइयों को क्या करना चाहिए। जयसेना और गोपी के मुखबिरों ने इन दोनों भाइयों को ये तो इत्तला कर दी थी कि समुंदर के किनारे सोमल राय की ताकत को खत्म कर दिया गया है, लेकिन वो उसे खरीम बिन उमर के मुतालिक सही इत्तलात न फराहम कर सके। उन्होंने जयसेना और गोपी को यही बताया कि सोमल राय की कुव्वत का खात्मा करने के बाद मुसलमानों के दोनों जर्नैल खरीम बिन उमर और बनाना बिन हंजला अपने लश्कर के साथ नैरून की तरफ चले गए हैं। इस बिना पर जयसेना और गोपी अपने भेजे हुए कासिदों का बड़ी बेचैनी से इंतजार करने लगे थे। इस दौरान खरीम बिन उमर अपने लश्कर के साथ अपनी घात पकड़ गया था, पर जयसेना और गोपी के जासूस भी अपना काम कर रहे थे। जिस रोज खरीम बिन उमर ने जयसेना और गोपी की पुश्त पर घात ली
اس سے اگلے روز جاسوسوں نے اطلاع کر دی کہ مسلمانوں کا سالار خریم بن عمر جو ان کی موجودگی میں ایک فاتح کی حیثیت سے نیرون چلا گیا تھا، اچانک ان کی پشت پر نمودار ہو چکا ہے اور گھات لگا چکا ہے۔ یہ خبر سنتے ہی جے سینا اور گوپی کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی، اس لیے کہ خریم بن عمر کا نام ہی ان کے لیے دہشت اور خوف کا باعث تھا۔ تاہم جاسوسوں نے انہیں جو اطلاعات فراہم کی تھیں ان کے مطابق وہ کسی قدر حوصلہ مند تھے، اس لیے کہ جاسوسوں نے بتایا تھا کہ خریم بن عمر کے ساتھ ایک چھوٹا لشکر ہے۔ جے سینا اور گوپی اگر چاہیں تو کھلے میدانوں میں اس لشکر کو بدترین شکست دے کر خریم بن عمر سے اپنے ماضی کا انتقام لے سکتے ہیں۔ اپنے جاسوسوں اور مخبروں کی اس انگیخت پر جے سینا اور گوپی دونوں بھائیوں نے ہمت کی اور انہوں نے خریم بن عمر پر حملہ آور ہونے کی ٹھان لی تھی۔ اپنے پڑاؤ کو انہوں نے ویسا ہی رہنے دیا۔ ان کا خیال تھا کہ خریم بن عمر سے نمٹنے کے بعد وہ واپس اپنے پڑاؤ میں آ کے قیام کریں گے اور جو قاصد انہوں نے قنوج کے راجہ ہرچندر کی طرف روانہ کیے ہیں ان کی واپسی کا انتظار کریں گے۔ یہ فیصلہ کرنے کے بعد جے سینا اور گوپی نے اپنے لشکر کو تیار کیا۔ ابھی وہ اپنے پڑاؤ سے نکل کر اپنی پشت کا رخ کرنا ہی چاہتے تھے کہ سامنے کی طرف سے صحرا کے اندر گرد اور دھول اڑاتے طوفان کی طرح بنانا بن حنظلہ اپنے لشکر کے ساتھ نمودار ہوا۔ گوپی اور جے سینا کی سمجھ میں کچھ نہ آیا کہ یہ لشکر کون سا ہے، تاہم وہ اپنی پشت پر خریم بن عمر کو بھول گئے اور سامنے سے آنے والے طوفان کا اندازہ لگانے لگے کہ آنے والا لشکر کس کا ہے۔ تھوڑی ہی دیر بعد گرد اڑاتے بادلوں کے اندر سے بنانا بن حنظلہ اپنے لشکر کے ساتھ نمودار ہوا۔ جے سینا اور گوپی جان گئے کہ مسلمانوں کا کوئی اور لشکر ان کی طرف بڑھ رہا ہے، لہٰذا ان کی راہ روکنے اور ان کا مقابلہ کرنے کے لیے وہ بالکل تیار ہو گئے تھے۔ بنانا بن حنظلہ قریب آیا، پھر اس کے لشکر نے زوردار انداز میں تکبیریں بلند کیں۔ اس کے ساتھ ہی بنانا بن حنظلہ امتداد زمانہ میں زمزمائے تخلیق بن کر کھیتوں اور مرغزاروں میں بادلوں کی نمی کی طرح چھا جانے والے انداز میں جے سینا اور گوپی پر حملہ آور ہو گیا۔ جے سینا اور گوپی ابھی تک مطمئن تھے، اس لیے کہ جو لشکر ان کے پاس تھا اس کی تعداد بنانا بن حنظلہ کے لشکر سے کہیں زیادہ تھی۔ انہیں امید تھی کہ حملہ آوروں کو وہ مار بھگائیں گے۔ ابھی جنگ تھوڑی ہی دیر ہوئی تھی کہ پشت کی جانب سے جے سینا اور گوپی کے لیے خونی انقلاب نمودار ہوا۔ خریم بن عمر اپنے لشکر کے ساتھ آیا تھا۔ پھر کائنات کی تاریکیوں کے اندر جس طرح زمین کی زرخیزی، موسموں کی تبدیلی اور رسوم و مناسک پر تخریب و موت کی طاقت چھا جاتی ہے، اس طرح خریم بن عمر بھی جے سینا اور گوپی کے لشکر پر حملہ آور ہوتے ہوئے ان کی صفوں کو کاٹتے ہوئے بڑی تیزی کے ساتھ ان پر چھانے لگا تھا۔ اس دو طرفہ حملے سے جے سینا اور گوپی دونوں بھائیوں کے لشکر کی حالت لمبی اندھیری سرد ٹھٹھرتی راتوں، اجڑے ویران گھونسلوں اور کٹھن راہ والے مسافروں جیسی ہونا شروع ہو گئی تھی۔ برہمن آباد کے نواح میں خریم بن عمر اور بنانا بن حنظلہ کے ہاتھوں جے سینا اور گوپی دونوں بھائیوں کو بدترین شکست ہوئی اور اپنے بچے کچے لشکر کو ایک طرف سے نکالتے ہوئے وہ جتور کی طرف بھاگ گئے۔ خریم بن عمر اور بنانا بن حنظلہ دونوں نے جے سینا اور گوپی کے پڑاؤ پر قبضہ کر لیا تھا۔ خریم بن عمر اور بنانا بن حنظلہ نے وہاں زیادہ دیر قیام نہیں کیا۔ جے سینا اور گوپی کے پڑاؤ پر قبضہ کرنے کے بعد جنگ میں زخمی ہونے والے اپنے لشکریوں کی انہوں نے مرہم پٹی کی۔ اس کے بعد ہر چیز کو سمیٹتے ہوئے وہ الور کا رخ کر گئے تھے۔ دوسری جانب قنوج کے راجہ ہرچندر کے سالار کو جو اپنے ایک لشکر کے ساتھ الور کے قریب پہنچا تھا، یہ خبر پہنچی کہ سمندر کے کنارے سومل رائے اور برہمن آباد کے قریب جے سینا اور گوپی کی طاقت کو مسلمانوں نے بری طرح تباہ و برباد کر کے رکھ دیا تھا، تو وہ لرز اور کانپ گیا۔ جو لشکر اس کے ساتھ تھا اسے اس نے فوراً سمیٹا اور قنوج کی طرف چلا گیا تھا۔ خریم بن عمر اور بنانا بن حنظلہ فاتح کی حیثیت سے جب اپنے لشکر کے ساتھ الور کے نواح میں پہنچے تو محمد بن قاسم نے اپنے سالاروں کے ساتھ ان دونوں کا شاندار استقبال کیا۔ محمد بن قاسم کے پاس آ کر دونوں اپنے گھوڑوں سے اترے۔ محمد بن قاسم آگے بڑھا اور باری باری دونوں سے بغل گیر ہوا۔ پھر دوسرے سالار اسی انداز میں خریم بن عمر اور بنانا بن حنظلہ سے ملے۔ پھر محمد بن قاسم نے خریم بن عمر اور بنانا بن حنظلہ دونوں کو مخاطب کر کے کہنا شروع کیا، میرے بھائیوں، میرے عزیزوں، میں نے تم دونوں سے جو توقع باندھ رکھی تھی تم دونوں نے اس سے کہیں زیادہ کام کیا ہے۔ میں یہی اندازہ لگا رہا تھا کہ سمندر کے کنارے سومل رائے کو تباہ و برباد کرنے کے بعد تم نیرون کی طرف آؤ گے اور وہاں چند دن قیام کرنے کے بعد الور کی طرف لوٹ آؤ گے، لیکن نیرون کی طرف جاتے ہوئے جب خریم بن عمر میرے بھائی تم نے مجھے جے سینا اور گوپی اور قنوج کے راجہ کے سپہ سالار کے لشکریوں کے متعلق اطلاع دی تو اس وقت میرا ارادہ تھا کہ میں لشکر لے کر نکلوں، جے سینا اور گوپی کی سرکوبی کروں یا قنوج کے راجہ کے سپہ سالار کا تعاقب کروں۔
اگر تم نے مجھے پیغام کے ذریعے منع نہ کیا ہوتا تو میں یقیناً اپنے لشکر کے ساتھ نکل کھڑا ہوتا۔ تمہاری آمد سے تھوڑی دیر پہلے ناظم اور مخبر تمہاری پوری کارگزاری سے آگاہ کر چکے ہیں۔ میرے بھائیوں، میں تم دونوں کو مبارکباد دیتا ہوں کہ سمندر کے کنارے سومل رائے کا خاتمہ کرنے کے بعد تم دونوں نے بڑے طریقے، بڑے ڈھنگ کے ساتھ جے سینا اور گوپی کا رخ کیا اور بر وقت ان کو بدترین شکست دی۔ قنوج کے راجہ کے سپہ سالار جے سینا اور گوپی کا عبرت خیز انجام دیکھ کر خود ہی اپنے مرکزی شہر اپنے لشکر کے ساتھ بھاگ گیا ہے۔ عنقریب ہم قنوج کا رخ کریں گے اور قنوج کے راجہ کو بھی جے سینا اور گوپی کی طرح مناسب سبق دیں گے۔ میرے عزیز بھائیوں، تمہاری غیر موجودگی میں دوسرے سالاروں کے ساتھ مل کر میں نے ایک فیصلہ کیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ الور میں میں نے کافی دن قیام کیا ہے۔ لشکریوں نے سستا بھی لیا ہے، جو زخمی تھے وہ بھی ٹھیک ہو چکے ہیں۔ اب مقامی لوگوں سے بھی میں نے مشورہ کیا ہے۔ یہاں سے قریب باتیا کا قلعہ پڑتا ہے۔ اس قلعے کا حاکم بھجرا نام کا ایک شخص ہے جو راجہ داہر کا چچازاد بھائی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ اب اس قلعے پر حملہ آور ہوا جائے اور اس قلعے پر قبضہ کرنے کے بعد پیش قدمی کرتے ہوئے ملتان کا رخ کیا جائے۔ کیا تمہیں اس سلسلے میں کوئی اعتراض ہے؟ خریم بن عمر اور بنانا بن حنظلہ نے جب ایک دوسرے کی طرف دیکھتے ہوئے اسبات میں سر ہلا دیا تو محمد بن قاسم نے بے حد خوشی کا اظہار کیا۔ اس کے بعد ان دونوں کو مخاطب کرتے ہوئے محمد بن قاسم کہہ اٹھا، سمندر کے کنارے سومل رائے کی بستیوں سے جو تم سامان حاصل کر کے لائے ہو وہ یہاں الور پہنچ گیا ہے۔ اس سامان کے ساتھ سانکرا اور گدیری بھی آ چکی ہیں۔ لشکر کی دیگر عورتیں بھی الور پہنچ گئی ہیں۔ تاہم وانگا نے نیرون میں سندرداس کے ساتھ قیام کر لیا ہے۔ تم اپنے لشکریوں کو اپنے خیموں کی طرف جانے کا حکم دو، خود بھی دونوں اپنے اپنے خیموں میں جا کر آرام کرو۔ آج اور کل کا دن لشکری سستا لیں، پرسوں ہم یہاں سے اس قلعے کا رخ کریں گے جس کا میں تم سے ذکر کر چکا ہوں۔ اس کے ساتھ ہی خریم بن عمر نے اپنے لشکر کو پڑاؤ کی طرف چلے جانے کا حکم دیا۔ لشکری فوراً اپنی خیمہ گاہ کی طرف چلے گئے تھے، جبکہ خریم بن عمر اور بنانا بن حنظلہ بھی اپنے خیموں کا رخ کر رہے تھے۔ 2 روز بعد لشکر نے الور کے نواح سے کوچ کیا۔ اب اس کا رخ قلعہ باتیا کی طرف تھا۔ مورخین کا کہنا ہے کہ یہ قلعہ دریائے بیاس کے کنارے الور اور ملتان کے درمیان تھا، لیکن ملتان کی نسبت یہ الور کے زیادہ قریب تھا۔ محمد بن قاسم کے بعد کہتے ہیں تقریباً 300 سال تک یہ قلعہ موجود رہا۔ مورخین کا بھی یہ کہنا ہے کہ محمود غزنوی کی فتوحات کے سلسلے میں بھی اس قلعے کا ذکر ملتا ہے۔ مورخین اس بات کی بھی نشاندہی کرتے ہیں کہ اس قلعے کو تلواڑوں کے نام سے بھی کہہ کر پکارا جاتا تھا۔ بہرحال الور سے روانہ ہو کر محمد بن قاسم نے بیاس کے جنوبی یا مغربی کنارے پر واقع قلعہ باتیا کا رخ کیا۔ قلعے کا حاکم کسکا راجہ داہر کا چچازاد بھائی تھا اور داہر کے ساتھ لڑائیوں میں موجود تھا۔ جب محمد بن قاسم کے مقابلے میں راجہ داہر کو شکست ہوئی اور راجہ داہر مارا گیا تو کسکا الور سے بھاگ کر اس قلعے میں آ گیا اور یہاں اس نے پناہ لے لی۔ کسکا کو جب مسلمانوں کے لشکر کے آنے کی خبر معلوم ہوئی تو اس نے اپنے امیروں کو محمد بن قاسم کے پاس تحائف کے ساتھ روانہ کیا۔ کسکا چونکہ اس سے پہلے راجہ داہر کے ساتھ مسلمانوں کے خلاف جنگوں میں حصہ لے چکا تھا، لہٰذا اسے یقین تھا کہ وہ مسلمانوں کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ وہ یہ بھی جان چکا تھا کہ اگر میں نے قلعے سے باہر نکل کر مسلمانوں سے مقابلہ کرنے کی کوشش کی تو اس کا انجام راجہ داہر سے بھی بدتر ہوگا، اس لیے کہ وہ اپنی آنکھوں سے راجہ داہر کا انجام دیکھ چکا تھا۔ راجہ کسکا نے اپنے جن امراء کو تحائف دے کر محمد بن قاسم کی طرف روانہ کیا تھا اور اطاعت کا اظہار کرنے کے لیے کہا تھا، محمد بن قاسم نے ان امراء کے ساتھ انتہائی مہربانی اور شفقت بھرا سلوک کیا۔ تحائف کی قبولیت کے بعد راجہ کسکا کا ایک قاصد محمد بن قاسم کو مخاطب کر کے کہنے لگا، مسلمانوں کے امیر ہمارا راجہ کسکا آپ سے انتہا درجے کا خوفزدہ ہے۔ وہ تحائف لے کر آنے کی خواہش رکھتا تھا، لیکن اس کے دل میں یہ بات بیٹھ چکی ہے کہ آپ اسے ضرور سزا دیں گے، اس لیے کہ راجہ داہر کا ساتھ دیتے ہوئے اس نے آپ کے خلاف جنگ کی تھی۔ اس کے ذہن میں یہ بھی خوف بیٹھ گیا ہے کہ اگر وہ مسلمانوں کے امیر کے سامنے گیا تو مسلمانوں کا امیر ضرور اس سے سوال کرے گا کہ راجہ داہر کی شکست کے بعد وہ کیوں نہ مسلمانوں کے پاس آیا اور امان طلب نہ کی، اور کیوں اس نے اروڑ سے بھاگ کر باتیا میں آ کر پناہ لے لی۔ جب تک راجہ کسکا کا وہ امیر بولتا رہا، محمد بن قاسم غور سے سنتا رہا، مسکراتا رہا۔ کبھی کبھی وہ اپنے دائیں بائیں خریم بن عمر، بنانا بن حنظلہ، زکوان بن علوان کی طرف بھی دیکھ لیتا تھا۔ آنے والا یہ قاصد جب خاموش ہوا تو محمد بن قاسم نے اسے مخاطب کر کے کہا، مجھے اس سے پہلے بتایا جا چکا ہے کہ کسکا اروڑ یعنی الور کا رہنے والا ہے۔ مجھے یہ بھی خبر دی گئی ہے کہ یہاں کے لوگ عقل مند، سچائی، دیانتداری، وفاداری اور دلیری میں مشہور ہیں۔ کسکا خامخواہ ہم سے خوفزدہ اور خدشات کا حامل ہے۔ اگر وہ خود چل کر میرے پاس آئے تو میں نہ صرف اسے نوازوں بلکہ اسے اپنا مشیر بناؤں گا اور اس کی عزت افزائی کروں گا۔
محمد بن قاسم کا یہ پیغام لے کر کسکا کے امراء جب واپس ہوئے اور سارے حالات انہوں نے کسکا کو کہہ سنائے، تب کسکا کو معلوم ہوا کہ محمد بن قاسم اس سے شفقت اور محبت سے ملنا چاہتا ہے، لہٰذا وہ محمد بن قاسم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ محمد بن قاسم بڑی شفقت اور محبت کے ساتھ اس کے ساتھ پیش آیا اور اسے اپنے پاس رکھتے ہوئے اپنا مشیر مقرر کر لیا تھا۔